अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। नाज़रीन, मैं वक्तन फ़वक्तन बाज़ किताबों का तारफ़ आपके सामने पेश करता रहता हूँ और ऐसी किताबों को आपके सामने बेनक़ाब करता रहता हूँ कि जिनको लोग मुक़द्दस किताब समझते हैं और ये समझते हैं कि इन किताबों के अंदर अच्छी बातें और अच्छी चीज़ें लिखी हुई हैं, लेकिन हकीकत में उन किताबों के अंदर जादू टोना और गुमराही में डालने वाली और हिदायत के रास्ते से हटाने वाली और अल्लाह से हटाकर दुनिया के साथ जोड़ने वाली चीज़ें उसके अंदर लिखी होती हैं। तो ऐसी किताबों को पहले भी मैंने कुछ वीडियोस बनाई हैं और ऐसी किताबों को बेनक़ाब किया है। आज भी आपके सामने एक ऐसी किताब लेकर हाज़िर हुआ हूँ और इस किताब का नाम है एक रूहानी आमिल की खुफिया डायरी। एक रूहानी आमिल की खुफिया डायरी। आपने इस किताब का नाम सुना भी होगा और मुसन्नफ़ मौसूफ़ जो हैं इसकी बहुत सारी किताबें हैं और अक्सर किताबें सिरका हैं, यानी चोरी की हुई हैं। बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं कि जो अपनी इनकी लिखी हुई हैं। अक्सर बस कहीं से कोई किताब उठाते हैं और पूरी की पूरी किताब और उसके बाब उठाकर अपने नाम से शाया कर देते हैं। बहरहाल एक रूहानी आमल की खुफिया डायरी के नाम से ये किताब है। इस किताब के अंदर भी बहुत सारे जादू टोने लिखे हुए हैं और मैं अब पूरी किताब तो आपको पढ़ कर नहीं सुना सकता इसकी सारी, लेकिन एक दो तीन चीज़ें आपके सामने रखता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस किस्म की किताब है। अगर सारी किताब दुरुस्त भी हो और ये जो है एक चीज़ मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इसी चीज़ की वजह से हम इस चीज़ की वजह से भी हम ये कह सकते हैं कि किताब जो है ये बिल्कुल काबिल एतबार नहीं है, बल्कि ये वाज़े तौर पर जादू का अमल लिखा हुआ है। इसका सफ़ा नंबर 209 है, 199 है, या उस पर एक अमल लिखा हुआ है दो अफराद के दरमियान जुदाई डालने का। यानी आप ये चाहते हैं कि दो अफराद के दरमियान जुदाई डालनी है, दुश्मनी पैदा करनी है, मियाँ बीवी हैं, दो भाई हैं, जो भी हैं, बहरहाल उन दो अफराद के दरमियान जुदाई डालने के लिए एक अमल लिखा हुआ है। बहुत सारे अमल लिखे हैं, उनमें से एक अमल ये लिखा हुआ है कि जब दो शख्सों में जुदाई मकसूद हो, ख्वाह वो दोनों मर्द हों या दोनों औरत हों या एक मर्द हो और एक औरत हो, आपने ये करना है। अगर दो मर्द हैं तो आपने दो गुड्डे बनाने हैं, ठीक है। और अगर एक मर्द एक औरत है, यानी मतलब मियाँ बीवी है, तो आपने एक गुड्डा बनाना है, एक गुड्डी बनानी है, ठीक है ना। जिस तरह गुड्डे होते हैं ना बच्चियों के खेलने के, तो एक गुड्डा बनाना है, एक गुड्डी बनानी है। उनको काले रंग के कपड़े पहनाने हैं, उनके सारे आज़ा बनाने हैं, उनका मुंह बनाना है, होंठ बनाने हैं, नाक कान आँखें सारा पूरा, उनकी शर्मगाह पूरा जिस तरह एक जिस्म होता है उस तरह बनाना है उनका। उसके बाद आपने फिर क्या करना है कि आपने 32 सुइयाँ लेनी है, ठीक है। 16 सुइयाँ एक में चबोनी है और 16 सुइयाँ दूसरे में चबोनी है। उसके नाम के आदाद निकालने हैं, उनके नाम के, उनके वालदा के नाम के आदाद निकाल के वो सारा कुछ करके फिर आपने सुइयाँ चबोनी है। कहाँ पर जी? दिमाग में, आँखों में, कान में, नत्थे में, मुंह में, सीने में, नाफ में, हथेलियाँ, दोनों तलवे, पायखाने यानी पखाने की जगह पर पिछली तरफ और अगली तरफ पेशाब की जगह पर, और सारी जगहों पर आपने इन अज़ा में सुइयाँ चबोनी हैं। और उसके बाद फिर आपने ये करना है कि इन दो पुतलों को सुइयाँ चबोने के बाद आपने ये तसव्वुर करना है कि मर गए। अब फिर इनको आपने कफ़न पहनाना, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, कफ़न पहनाना है आपने। कफ़न पहनाने के बाद जिस तरह एक जनाजा होता है इस तरह इनको लेके जाना है फिर आपने, और फिर क़ब्रों के अंदर इनको अलग अलग दफन करना है। और हत्ता के आगे ये भी लिखा हुआ है अगले सफ़े पर कि दफन करे दो कब्रों में, लेकिन नमाज जनाजा पढ़ के दफन करना चाहिए। यानी कैसी बेहुदा चीज़ें लिखी हुई हैं कि गुड्डों की नमाज जनाजा आपने पढ़नी है, सुइयाँ जब ये वाज़े तौर पर जादू की अमलियात हैं और जादू करने का तरीका बताया गया है दो अफराद के दरमियान जुदाई डालने के लिए, जिसे सहर तफरीक भी कहा जाता है। उसका पूरा एक अमल यहाँ पर बताया गया। ज़ाहिर और भी मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं मुख्तलिफ़ जादूगरों के, लेकिन यहाँ पर ही पूरा एक तरीका बताया गया है। और फिर आगे वो एक नक्श दिया हुआ है, इस नक्श को आपने भरना है और उसका वो ख़ास तरीका है। हुरूफ जो नक्श भरने के तरीके होते हैं, इल्म जफ़र, इल्म रमल और इल्म अबजद, और ये मुख्तलिफ़ जो हैं जादूगरी के जो अमलियात होते हैं उनके उस एतबार से लिखा हुआ है। और आखिर में हिदायत लिखी हुई है कि ये जो आपने आदाद निकालने हैं इन अफराद के, अगर इनकी दोनों की नाम माँ वालदा की अगर आपने निकाला तो फौरी असर होगा। हाँ, वालदा का नाम भी अगर उसके भी आदाद निकाल कर आपने ये अमल किया तो फिर फौरी असर होगा। इसलिए हम कहते हैं कि वालदा का नाम जादूगरी के अमलियात में ज़्यादातर इस्तेमाल होता है। शरीयत में, इस्लाम में ऐसा कोई अमल नहीं बताया गया कि वो अमल वालदा के नाम के बगैर ना हो सके। मैंने इस हवाले से जो वीडियोस बनाई थी उस पर बाज़ जादूगरों ने एतराज़ भी किया और जवाब में वीडियोस भी बनाई और मुझे भी मैसेज किए ये जो आप गलत बता रहे हैं। तो ये इस किस्म के अमलियात जादूगरी के अमलियात होते हैं कि जिनमें ये चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। बहरहाल ये आपने देख लिया कि किस किस्म का वाज़े तौर पर जादू का पूरा एक तरीका बताया गया है
دو افراد پر جادو کرنے کا، کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ کوئی اللہ کا ولی، اللہ کا نیک بندہ کوئی اس قسم کے کام کر سکتا ہے؟ اللہ کا نیک بندہ اس قسم کے کام نہیں کر سکتا۔ اب آگے دیکھیں، اس کتاب میں ایک باب ہے، پورا محبت کا باب ہے، کسی کے ساتھ محبت ہو، اپنے محبوب کو تابع کرنا، اپنے معشوق کو اپنے قبضے میں لانا، اور پورا باب ہے، اور بہت سارے اس قسم کی عملیات وہاں پر لکھی ہوئی ہیں۔ مثلاً ایک عمل یہ لکھا ہوا ہے کہ تسخیر کے لیے، یعنی کسی آدمی کو اپنے محبوب کو، اپنے معشوق کو، لڑکی ہے لڑکا جو بھی، اس کو مسخر کرنے کے لیے سب سے بہتر صورت یہ ہے کہ مطلوب کا نام فرد زبان بنائے، یعنی بس اپنی زبان کو اس کے نام سے ورد کرتا رہے اس کے نام کا۔ کیا اللہ کا نیک بندہ اور اللہ کا ولی کوئی ایسا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے ولی اور اللہ کے نیک بندے تو لوگوں کو اللہ کے ساتھ جوڑتے ہیں، عشق مجازی سے ہٹا کر عشق حقیقی طرف موڑتے ہیں۔ اور یہ صاحب جو ہیں پوری کتاب لکھ ماری انہوں نے عشق مجازی پر، اور اس کے معشوق مجازی کو قابو کرنے کے طریقے اور عملیات، اور اس کے نام کا ورد کرتے رہیں بس۔ آگے لکھا ہوا ہے جی، اور جس طرح پاس انفاس کا وظیفہ کیا جاتا ہے، اس طرح سانس اندر جانے اور باہر آنے میں اسی کا نام لے۔ یعنی جس آدمی کا جو سانس ہوتی ہے نا، ایک سانس اندر جا رہی ہے ایک باہر آ رہی ہے، ایک اندر جا رہی ہے ایک باہر آ رہی ہے، اور ہر 24 گھنٹے یہ عمل جاری ہے۔ تو کہتے ہیں اتنا ورد کریں کہ سانس اندر جائے تو پھر بھی محبوب کا نام لیں، اور سانس باہر آئے تو پھر بھی محبوب کا نام لیں، اور اس طرح کریں، اور کرتے کرتے وہ محبوب آپ کے قدموں میں آ جائے گا، آپ کے تابع ہو جائے گا۔ اور بھی بہت سارے عملیات ہیں، ان میں سے ایک عمل محبوب کو تابع کرنے کا اور معشوق کو قبضے میں لانے کا یہ بھی ہے کہ اس کے بال لیں، 7 بال لیں، اور ہر بال پر 7 گریں لگائیں۔ اب یہ بال لینا، بالوں پر عمل کرنا، بالوں پہ گریں لگانا، یہ واضح طور پر جادو کی عملیات ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ بھی اس کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہے، صفحہ نمبر اس کا ہے 109 پہ یہ عمل لکھا ہوا ہے، صفحہ نمبر 26 پر بھی عمل لکھے ہوئے۔ ٹھیک ہے جی، آگے پورا ایک باب ہے دست غیب کا، کہ آپ کو غیب سے روزی ملے، آپ کوئی محنت مزدوری نہ کریں، کوئی کاروبار نہ کریں، گھر بیٹھے رہیں، یہ چلہ کر لیں، اس سے آپ کے پاس جن حاضر ہوگا، اور پھر آپ اس کو بتا دیں میرا روزانہ کتنا خرچہ ہے، وہ آپ کو لا کر دے دیا کرے گا، اگر آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اور اس قسم کے چلے، اور پھر ان چلوں کے جو طریقے لکھے ہوئے ہیں، ترک حیوانات، یہ ترک حیوانات یہ بھی جادوگروں کی خاص اصطلاح ہے کہ اس کے چلے کے دوران کوئی حیوانات جو ہیں ان کو نہیں کھانا۔ پھر نقش، پھر چلے، پھر آٹے کی گولیاں بنا کر دریا میں ڈالنا۔ ٹھیک ہے، اسی طرح محبوب کو قابو کرنے کا ایک نقش دیا ہوا ہے کہ اس نقش کو آپ کریں، اور اس نقش کو دریا میں سے ایک زندہ مچھلی پکڑ کے اس کے منہ میں ڈال کے مچھلی کو پھینک دیں۔ جیسے مچھلی بس پانی میں گئی، مچھلی کو دوبارہ قابو نہیں آئے گی، اور محبوب آپ کا تڑپتا رہے گا، اور آپ کے قدموں میں آ کر جو ہے حاضر ہو جائے گا۔ اس قسم کے سورہ مزمل کی زکوٰۃ کا طریقہ عجیب و غریب لکھا ہوا ہے۔ سورہ یاسین کا ایک عمل بننے کا طریقہ لکھا ہوا ہے، دریا میں کھڑے ہو جائیں، ادھر تک پانی ہو، 40 دن تک 40 مرتبہ روزانہ پڑھیں تو آپ سورہ یاسین کے عمل بن جائیں گے۔ اور یہ اتنا بڑا عمل ہوتا ہے، سورہ یاسین کا جو عمل بن جاتا ہے وہ دنیا پر سلطنت کر سکتا ہے، حکومت کر سکتا ہے۔ جناب آپ کیوں نہیں کرتے پھر سلطنت دنیا پر؟ لوگوں کو آپ سکھا رہے ہیں کہ عامل بنیں اور دنیا پر حکمرانی کریں، تو آپ نے ابھی تک کیوں نہیں کی؟ ٹھیک ہے، اسی طرح سورہ جن کا عمل لکھا ہوا جی، کنویں کے اندر، ویران کنویں کے اندر ٹانگیں لٹکا کے بیٹھیں، 50 مرتبہ روزانہ سورہ جن پڑھیں، 40ویں دن آپ کے پاس ایک جن حاضر ہو جائے گا جو آپ کے لیے مسخر ہو جائے گا، آپ کے قابو میں آ جائے گا، اور کہے گا مجھے حکم کرو میرے آقا، میں کیا کروں۔ اس کے بعد آپ اس سے پوچھیں کہ آئندہ کے لیے تمہیں بلانے کا کیا طریقہ ہے، وہ تمہیں خود بتا دے گا کہ مجھے اس طرح بلایا کرو، پھر وہ اس طرح آپ روزانہ بلایا کریں، اور اس سے جو کام آپ نے لینا لیا کریں۔ ٹھیک، اسی طرح جی فرشتے اور مسخر کرنے کا طریقہ بولے، فرشتوں کو مسخر کرنا، نعوذ باللہ، فرشتے اللہ تعالیٰ کی وہ مخلوق ہیں، وہ اللہ کے حکم کتاب میں بھئی وہ انسانوں کے لیے مسخر نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہے، وہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جب حکم آتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کی مدد کے لیے فرشتے تو بھیجتا ہے، نازل کرتا ہے، لیکن فرشتوں کو مسخر کوئی انسان نہیں کر سکتا، فرشتوں کو اپنے تابع کوئی انسان نہیں کر سکتا۔ لیکن اس کتاب کے اندر فرشتے مسخر کرنا، روحیں جو ہیں ان کا عمل، اور اس کے لیے من گڑت ایک نماز بنائی ہوئی ہے، نماز تسخیر، یہ ایک نئی چیز ایجاد کر دی ہے۔ نماز صلاۃ توبہ تو ہم سنتے ہیں، صلاۃ حاجت بھی ہم سنتے ہیں، صلاۃ تسبیح بھی، یہاں پر جس کتاب کے اندر نماز تسخیر اور اس کے خاص ایک من گڑت قسم کا طریقہ لکھا ہوا، اس طریقے سے آپ پڑھیں، فرشتے بھی آپ کے تابع، جن بھی آپ کے تابع، اور ساری چیزیں آپ کے تابع مسخر ہو جائیں گی۔ خاوند قابو کرنے کے لیے ایک عمل لکھا ہوا ہے، اور اس کی اجازت کے لیے شرط یہ لکھی ہوئی ہے کہ یہ عمل تب فائدہ دے گا کہ جب آپ ہماری یہ کتاب خریدیں گے ہم سے۔ اگر کسی اور کے پاس آپ نے دیکھ کر یہ کتاب پڑھی ہے تو آپ عمل کریں گے، نہیں فائدہ ہوگا۔ یہ فائدہ تب ہی ہوگا، اس کی زکوٰۃ اور اجازت تبھی ہے جب آپ ہم سے یہ کتاب خریدیں۔ علم جعفر کی بڑی تعریف کی ہے، اس کے قواعد سکھائے گئے ہیں، حالانکہ علماء دیوبند کا اور علماء اہل حدیث کا اور علماء حق کا متفقہ طور پر یہ فتویٰ ہے، علم رمل، علم جعفر، اس قسم کے جو
علوم ہیں ان کو عملیات کے باب میں اور ذائچے نکالنا اور فال نکالنا اور حساب لگانا اور مستقبل کے بارے میں یہ چیز، اس باب میں ان علوم کی کوئی حیثیت نہیں ہے، بالکل ناجائز ہیں۔ آپ بنوری ٹاؤن کا فتویٰ دیکھ لیں، آپ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ دیکھ لیں، آپ دیگر علماء حق کے فتوے دیکھ لیں، انہوں نے ان چیزوں کو علم جفر، علم رمل، ان کو ناجائز قرار دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح علم ابجد نیورولوجی جو ہے اس کی بعض چیزیں اس میں جائز ہیں اور بعض اس میں بھی ناجائز ہیں، جیسے ذائچے نکالنا فال۔ اب اس کتاب کے اندر ذائچے نکالنے کے، ذائچے بنانا اس کے اور حساب کتاب کرنا اور چور کو پکڑنا اور چوری کی چیز معلوم کرنا اور یہ عمل کریں اور اس کو پتھر کے نیچے رکھ دیں، یہ عمل کریں اور خنجر کو چولہے میں چبو دیں، چور کے پیٹ میں گھس جائے گا، پتہ نہیں کیا لغویات اس کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہیں۔ اور یہ آپ کے سامنے سب کچھ پیش کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس کتاب کے اندر جس طریقے سے جادو ٹونے کی عملیات لکھی ہوئی، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ گڈوں پر عمل کرنا یہ تو واضح طور پر جادو ہے، پھر اسی طرح محبوب کے بالوں پر گریں لگانا یہ تو واضح طور پر جادو کی عملیات ہیں۔ اس قسم کی عملیات اگر یہ لوگ چھاپتے رہیں گے تو ہمارا ایمان اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اس موقع پر خاموش رہیں اور اس کو بے نقاب نہ کریں، ٹھیک ہے نا۔ لوگوں کو آپ گمراہ کریں گے، لوگوں کو غلط راستے پر چلائیں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی اس کا دفاع کرتے رہیں گے اور اس ہدایت کے راستے پر لوگوں کو لاتے رہیں گے اور اس گمراہی سے، اس قسم کی گمراہی پر مبنی کتابوں کو بے نقاب کرتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔